دریائے ہنزا میں پہاڑ گرنے اور جھیل بننے کے بعد کراکروم ہائی وے کی ساری ٹریفک کشتیوں اور فیریز کے ذریعے یہ جھیل عبور کرتی تھی، مگر بعضہ حکومت پاکستان نے چین کے ساتھ مل کر عطا آباد جھیل کے ساتھ ساتھ 5 ٹنلز بنائی تھیں۔ سڑک ان ٹنلز کے اندر سے گزرتی ہے۔ یہ ٹنل 7 کلومیٹر لمبی ہے اور یہ پاکستان میں اس نوعیت کا پہلا تجربہ تھا۔ حال ہی میں دوسرا تجربہ لواری ٹنل کا ہے جو 17 جنوری سے کھول دی گئی ہے۔ یہ دونوں تجربات کامیاب رہے۔ حکومت کو اس طرح کے اور بھی تجربات شمالی علاقہ جات میں کرتے رہنا چاہیے۔ حال ہی میں ناروے نے دنیا کی پہلی تیرتی ہوئی زیر آب ٹنل یعنی پانی کے نیچے سرنگ بنانے کا اعلان کیا ہے۔ اس کا کل حجم 4000 فٹ گہرا اور 3000 فٹ چوڑا ہوگا۔ اس نئی ٹیکنالوجی سے جو دنیا میں عام ہوتی جا رہی ہے 24 گھنٹوں کا سفر سمٹ کر محض 11 گھنٹے کا رہ جائے گا۔ سست پاکستان کا آخری ٹاؤن ہے۔ یہاں امیگریشن اور کسٹم دفاتر ہیں۔ یہ ہنزا سے 2 گھنٹوں کے فاصلے پر ہے، جبکہ خنجراب یہاں سے مزید 2 گھنٹوں کا سفر ہے۔ سست غریبانہ، کم آباد اور گندا سا گاؤں ہے۔ ہماری حکومت کو اس پر خصوصی توجہ دینی چاہیے، کیونکہ چین کی طرف سے آنے والے مسافروں کے لیے یہ پاکستان کا پہلا تعارف ہے اور ہمیں کم از کم اپنا تعارف ٹھیک کر لینا چاہیے۔ پاکستان کا آخری واش روم بھی سست میں ہے۔ اس کے بعد یہ سہولت کسی جگہ موجود نہیں۔ حکومت کی یہ غفلت بھی غیر انسانی ہے۔ سست پورٹ کا انتظام چین اور پاکستان کی 2 پرائیویٹ کمپنیاں چلا رہی تھیں، جب انہیں گلگت کی ایک عدالت نے کام کرنے سے روک دیا اور ایک سٹیٹس کو آرڈر جاری کرتے ہوئے نعمت اللہ شاہ کو سست پورٹ کا ایڈمنسٹریٹر لگا دیا، جو گریڈ 17 کے آفیسر اور ہمارے میزبان بھی تھے۔ ہم ان کی میزبانی اور ان کی پریوں جیسی بچی عائشہ، بلکہ ڈاکٹر عائشہ کو کبھی فراموش نہیں کر سکتے۔ سست سے آگے چڑھائی میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ سڑک بل کھاتی اس درے تک پہنچ جاتی ہے جو ہزاروں سال تک تالے آزماؤں، سیاحوں اور تاجروں کا مرکز رہا۔ یہ درا شاہراہ ریشم کی گزرگاہ تھا۔ چین کے پاس ریشم بنانے کا فن تھا۔ چینیوں نے یہ فن ہزاروں سال تک دنیا سے خفیہ رکھا تھا۔ چینی ریشم کے کیڑے پالتے، انہیں شہتوت کے پتوں میں ککون بنانے کا موقع دیتے اور آخر میں ککون سے ریشم کا دھاگا نکال کر اس کا کپڑا بن لیتے تھے۔ یہ کپڑا دریائے خنجراب پار کر کے دنیا تک پہنچ جاتا تھا، اور یہ پروسیس اس وقت تک دنیا سے خفیہ رہا جب تک یورپ کے 2 پادری اپنی دستی چھڑیوں میں ریشم کے چند کیڑے چھپا کر چین سے فرار ہونے میں کامیاب نہیں ہو گئے۔ یہ کیڑے جو ہی چین سے نکلے، دنیا پر ریشم کا راز افشاں ہو گیا۔ ہم جو ہی سست گاؤں سے آگے نکلتے ہیں تو آگے چڑھائی میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ سڑک بل کھاتی اوپر چڑھتی جاتی ہے، یہاں تک کہ وہ 18000 فٹ کی بلندی پر پاکستان اور چین کے مشترکہ بارڈر خنجراب پہنچ جاتی ہے۔ خنجراب کے شروع میں پاکستان کی سیکیورٹی پوسٹ ہے۔ پوسٹ کے ساتھ چین اور پاکستان کے جھنڈے لگے ہوئے ہیں۔ پاکستانی پوسٹ کے چند 100 میٹر کے فاصلے پر چین کی پوسٹ ہے۔ یہ دونوں پوسٹیں دونوں ملکوں کی نفسیات، معیشت اور اعتماد کو ظاہر کرتی ہیں۔ پاکستانی پوسٹ غریبانہ، شرمیلی اور پریشان حال ہے، جبکہ چین کی پوسٹ انتہائی خوبصورت، بااعتماد اور باوقار ہے۔ ہماری پوسٹ کے سامنے ہمارا صرف ایک سپاہی کھڑا تھا، جبکہ چین کی طرف 8 آفیسرز لائن میں کھڑے تھے۔ ہماری طرف باریک سی رسی سرحد کی نشاندہی کر رہی ہے، جبکہ چین کی طرف سیاہ رنگ کی خوبصورت پٹی جو ایئرپورٹس پر نظر آتی ہے لگی ہوئی ہے۔ خنجراب میں کوئی ریسٹورنٹ، بیٹھنے کی جگہ اور واش روم تک نہیں ہے۔ پوسٹ کے پیچھے بھی گندگی کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، اور گندگی کے یہ ڈھیر ہماری نفسیات، ہماری حکومتی کارکردگی اور ہماری ترجیحات کے غماز ہیں۔ کاش ہمارے وزیر اعظم پیناما، سپریم کورٹ اور جے آئی ٹی سے کچھ وقت نکال کر خنجراب کا ایک چکر لگا لیں، یہ بھی پاکستانی وقار کو وادی میں بکھرا دیکھ لیں۔ قومیں نعروں، وعدوں اور دعووں سے کبھی بڑی نہیں ہوا کرتی۔ اس کے لیے کام بھی کرنا پڑتا ہے، لیکن شاید ہم دنیا کے نقشے پر وہ واحد ملک ہیں جو ٹینک بھی باتوں سے چلانے کے ماہر ہیں۔ جاں فضا میرا تخیل ہے
तो शीरी है सुखन।